बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूं दानिश मलिक। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि पाक वतन को दुश्मन के शर से महफूज फरमाए, मुस्लिम उम्मा में इत्तेहाद पैदा करे और अहले फ़लस्तीन पर इसराइल के मज़ालिम का खात्मा हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। बढ़ते हैं आज के खबरनामे की जानिब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि ऐसे रिटेलर जो टैक्स नेट में मौजूद हैं उन पर टैक्स का मज़ीद बोझ नहीं डाला जाएगा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से पाकिस्तान रिटेल बिजनेस काउंसिल के चेयरमैन जैद बशीर की क़यादत में वफ़द ने मुलाकात की। वज़ीर आज़म ने रिटेलर्स के वफ़द का खैर मकदम किया और मसाइल के हल की यकीन दहानी कराई। वज़ीर आज़म ने मुतल्लिका हुकाम को रिटेलर्स के मसाइल के हल के लिए कमेटी तश्कील देने की हिदायत की। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि ऐसे रिटेलर जो टैक्स नेट में मौजूद हैं उन पर टैक्स का मज़ीद बोझ नहीं डाला जाएगा। ऐसे तमाम रिटेलर्स जो टैक्स नहीं देते उनको टैक्स नेट में लाने के लिए तरजीही बुनियादों पर इकदाम कर रहे हैं। इस्तेमाल शुदा अशिया की आड़ में होने वाली स्मगलिंग के सदेबाब के लिए भी इकदाम तेज़ कर रहे हैं। वफ़द के शुरा ने वज़ीर आज़म से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुल्की मीशत के इस्तेहकाम के लिए आप और आपकी टीम को खिराज तहसीन पेश करते हैं। महंगाई और शरह सूद में खातर ख्वाह कमी से मसनूआत की खपत और पैदावार में इजाफा हो रहा है, जो खुश आइंद है। उम्मीद है इन इकदाम से शरह महंगाई में मज़ीद कमी आएगी। सदर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी आज़ाद कश्मीर और साबिक वज़ीर आज़म सरदार तनवीर इलियास खान की रिहाइशगाह पर सदर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस और साबिक वज़ीर आज़म सरदार अतीक अहमद खान की चेयरमैन यूथ विंग ऑल जम्मू और कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस सरदार अतीक उस्मान खान के हमरा आमद। इस मौके पर और इस मुलाकात में सरदार तनवीर इलियास खान और सरदार अतीक अहमद खान के माबैन तहरीक आज़ादी कश्मीर और आज़ाद कश्मीर की मौजूदा सियासी सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। दोनों रहनुमाओं ने मसला कश्मीर को आलमी सतह पर उजागर करने के लिए अपनी जदोजहद जारी रखने पर इत्तफाक किया। जबकि इस मौके पर साबिक वज़ीर हुकूमत और मेंबर कानून साज असम्बली चौधरी अली शान सोनी, सरदार उमर तनवीर खान, पॉलिटिकल एडवाइज़र सरदार इफ्तिखार रशीद, राजा अब्दुल जब्बार, राजा असद भी मौजूद थे। बल्दियाती नुमाइंदगान की जानब से एक्ट 1990 की बहाली अपने मुतालबात के हक में और हुकूमत मुखालफ दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में मरकजी शाहराह बंद करके एहतजाजी मुजाहरा किया गया। और चेयरमैन यूनियन कौंसल मुजफ्फराबाद की ज़ेर सदारत यूनियन कौंसल मुजफ्फराबाद का इजलास एयरपोर्ट रोड पर मुनक्किद हुआ और इजलास में बल्दियाती एक्ट 1990 की बहाली के लिए करारदाद पेश की गई, जिसकी बल्दियाती नुमाइंदगान ने हाथ उठाकर हिमायत की और बल्दियाती एक्ट 1990 की बहाली पर जोर दिया। बल्दियाती नुमाइंदगान ने हुकूमत आज़ाद कश्मीर को वार्निंग देते हुए कहा कि अगर 25 फरवरी से पहले हमारे मुतालबात पर अमल दरामद ना हुआ तो आज़ाद कश्मीर भर से बल्दियाती नुमाइंदगान अवाम के हमरा आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली का गहराव करेंगे। बल्दियाती नुमाइंदों ने अपने मुतालबात के हक में रावला कोट प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी धरना दिया। एहतजाजी धरने में मेयर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन समेत म्यूनसिपल काउंसलर समेत तमाम बल्दियाती नुमाइंदगान ने शिरकत की। इस मौके पर बल्दियाती नुमाइंदों का कहना था कि हुकूमत मुंतखब बल्दियाती नुमाइंदों के साथ किए गए वादे के मुताबिक फंड्स की फरहमी समेत दिगर मुतालबात को यकसू करे, ताकि हकीकी मानों में इक़्तिदार को निचली सतह पर मुंतकिल किया जा सके और आवाम को बुनियादी सहूलियात की फरहमी उनकी दहलीज पर मुयसर आ सके। उनका मजीद कहना था कि हुकूमत संजीदगी का मुजाहरा करे और फिलफौर बल्दियाती नुमाइंदों के तस्लीम शुदा मुतालबात का नोटिफिकेशन जारी करे, बसूरत दिगर हमारी एहतजाजी तहरीक जारी रहेगी। तहसील मंग में भी बल्दियाती नुमाइंदगान की तरफ से एक एक्ट 1990 की बहाली के लिए चौक बाजार में सड़क बंद करके एहतजाजी धरना दिया गया। चेयरमैन यूनियन कौंसल मंग सरदार ताहिर हमीद, चेयरमैन कौंसल पतन शेर खान और सरदार जावेद इकबाल समेत मेंबर जिला कौंसल ने चौक बाजार मंग में एहतजाज करते हुए मुतालबा किया कि हुकूमत आज़ाद कश्मीर एक्ट 1990 के तहत तमाम बल्दियाती नुमाइंदों को उनके जायज़ इख्तियारात मुंतकिल करे। इस मौके पर सदर अंजमन ताजरान मंग सरदार अब्दुल वहीद और सदर ट्रांसपोर्ट यूनियन सरदार बिलाल रशीद ने भी धरने में शिरकत की और बल्दियाती नुमाइंदगान के साथ तहरीक में साथ देने का अज़्म किया।
اسسٹنٹ کمشنر کوٹلی سردار ولید انور نے کہا ہے کہ محکمہ شاہرات کی سڑک پر قبرستان کا گیٹ اور دیوار لگانا غیر قانونی عمل ہے، جس پر نوٹس دیا گیا تھا اور اس تجاوز کو ہٹانے کی یقین دہانی کرائی گئی تھی، لیکن اس پر عمل درآمد نہ ہونے کی وجہ سے قانونی کارروائی عمل میں لائی گئی ہے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر کوٹلی نے کہا کہ اس معاملے کو مذہبی رنگ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے، جو درست عمل نہیں ہے۔ غیر قانونی اقدام کو درست کرنے کے بجائے اسے مذہبی مسئلہ بنانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ ضلع انتظامیہ پر قادیانی ہونے کا الزام عائد کیا گیا، جو نہایت افسوسناک ہے۔ اس حوالے سے بھی قانونی کارروائی کی جائے گی، جبکہ اس پر ڈپٹی میئر راجہ ریاست اور کونسلر بلدیہ سید عامر شاہ کا بھی موقف لیا گیا، جس پر انہوں نے کہا کہ انتظامیہ نے رات کے اندھیرے میں یہ آپریشن کیا ہے۔ انتظامیہ کو اہل علاقہ کے ساتھ بات چیت کے بعد کوئی اقدام کرنا چاہیے تھا۔ انتظامیہ کے اس اقدام کی حمایت نہیں کرتے۔ جہلم ویلی میں جاری بالائی پہاڑیوں پر برفباری اور زیری علاقوں میں بارش کا سلسلہ تھم جانے کے بعد موسم خوشگوار ہو گیا۔ بالائی پہاڑوں پر پڑنے والی دھوپ نے پہاڑوں کے حسن کو چار چاند لگا دیے۔ چاروں طرف بلند و بالا پہاڑوں پر سفید موتیوں کی مانند پڑی برف جہلم ویلی کے حسین نظاروں کی عکاسی کرتے ہوئے سیاحوں کو اپنی طرف راغب کرنے لگی۔ بارش اور برفباری سے جہاں موسم دلکش اور خوشگوار ہو گیا، وہیں موسم کی شدت میں بھی اضافہ ہوا ہے اور جاتی سردی ایک بار پھر سے لوٹ آئی ہے، جبکہ دوسری جانب وادی لیپا میں بھی برفباری کے بعد وادی میں ہر طرف سفیدی چھا گئی اور اس وجہ سے وادی کا حسن دوبالا ہو گیا اور خوبصورتی میں مزید اضافہ ہو گیا۔ یاد رہے کہ طویل عرصے سے بارش اور برفباری نہ ہونے کے باعث جہاں خشک سالی نے ڈیرے جما رکھے تھے، وہیں قدرتی چشمے اور ندی نالے بھی خشک ہو گئے تھے۔ بارش اور بالائی علاقوں میں برف پڑنے سے علاقہ مکینوں نے خوشی کا اظہار کیا اور دوبارہ سے قدرتی چشمے بحال ہونے کے امکانات ظاہر کیے ہیں۔ مسلم ہینڈز انٹرنیشنل کے زیر اہتمام کوٹلی بھر کے مختلف پسماندہ علاقوں میں منعقد کیے گئے میڈیکل کیمپس کے حوالے سے مسلم ہینڈز کے دفتر میں تقریب منعقد کی گئی۔ دوران تقریب مینیجر پروجیکٹس مسلم ہینڈز پاکستان میر امان حمزائی کا کہنا تھا کہ مسلم ہینڈز کے زیر اہتمام لگائے گئے میڈیکل کیمپس میں محکمہ صحت عامہ کے تمام ڈاکٹرز کا شکریہ ادا کرتے ہیں، جنہوں نے مسلم ہینڈز کے تعاون سے کیمپ لگا کر لوگوں کی حوصلہ افزائی کی۔ انہوں نے کہا کہ پورے پاکستان اور آزاد کشمیر کے حوصلے میں مسلم ہینڈز نے مفت میڈیکل کیمپ لگائے اور واٹر فلٹریشن پروجیکٹ سمیت تمام اور صحت کے معاملے میں پاکستان کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں، اور مسلم ہینڈز نے ہمیشہ بڑھ چڑھ کر اپنا کردار ادا کیا جو قابل تحسین ہے۔ جبکہ انچارج میڈیکل پروگرام مسلم ہینڈز پاکستان سید وقاص بخاری اور دیگر نے کہا کہ مسلم ہینڈز انٹرنیشنل انسانیت کی خدمت کے لیے ہمہ وقت کوشاں ہیں اور تنظیم نے پسماندہ علاقوں کے لوگوں کو مختلف منصوبے فراہم کیے جس سے نچلے طبقے کے لوگ مستفید ہو رہے ہیں۔ جبکہ تقریب کے اختتام پر ڈاکٹرز اور سٹاف مسلم ہینڈز اور میڈیا نمائندگان کو شیلڈز دی گئیں۔ غیر قانونی طور پر بھارت کے زیر قبضہ جموں کشمیر کی صورتحال مسلسل سنگین ہے، کیونکہ بھارت مسلم اکثریتی علاقے پر اپنے غیر قانونی تسلط کو برقرار رکھنے کے لیے اسرائیلی پالیسی پر عمل پیرا ہے۔ مختلف میڈیا رپورٹس کے مطابق بھارت اسرائیلی طرز پر جموں کشمیر میں آبادی کے تناسب کو بگاڑ کر مقبوضہ علاقے کی مسلم اکثریتی شناخت کو اقلیت میں تبدیل کرنے چاہتا ہے، اور حال ہی میں بھارتی پولیس نے مقبوضہ کشمیر میں کتابوں کی درجنوں دکانوں پر چھاپے مار کر جماعت اسلامی کے بانی مولانا ابو الاعلی مودودی کی تصانیف سمیت سینکڑوں اسلامی کتابوں کو ضبط کر لیا ہے، اور جماعت اسلامی کو ہندوتوا بی جے پی حکومت نے 2019 میں کالعدم قرار دیا تھا، اور اب مولانا مودودی کی تصانیف کے خلاف کریک ڈاؤن اور اسلامی لٹریچر کو غیر قانونی قرار دیا جا رہا ہے۔ حریت کانفرنس کے رہنماؤں کا کہنا ہے کہ کشمیر کی مسلم اکثریتی شناخت پر حملہ نہ صرف اخلاقی اصولوں بلکہ عالمی قانون کی خلاف ورزی بھی ہے۔ اقوام متحدہ اور بنیادی انسانی حقوق کی تنظیمیں اس معاملے کا فی الفور نوٹس لیتے ہوئے بھارت کے اس اقدام کے خلاف سخت کارروائی کریں۔ برمنگھم سے خبر شامل کریں گے۔ عقاب اسکول آف بلائنڈ کی چیریٹی ڈنر تقریب منعقد کی گئی۔
اور تقریب میں کشمیری نژاد کالم نگار اور مصنف ساجد یوسف، سابق کونسلر انصر علی، عفت مغل اور دیگر نے شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے عقاب اسکول آف پلانٹ کے پرنسپل پروفیسر الیاس ایوب اور دیگر مقررین کا کہنا تھا کہ تعلیم سب کے لیے ضروری ہے۔ اسلام کی بنیاد ہی علم سے ہی شروع ہوتی ہے۔ تعلیم ہر انسان کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ میرپور کے اندر عقاب اسکول آف پلانٹ کی وجہ سے ہزاروں بچے بچیاں کارآمد شہری کے طور پر باعث زندگی گزار رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ کام تو حکومتوں کے کرنے کے ہوتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل سے یہ کام ہم سب مل کر کر رہے ہیں۔ جس طرح تارکین وطن ادارے کو مزید پروان چڑھانے کے لیے ڈونیشن دے رہے ہیں، یہ قابل تحسین عمل ہے، جبکہ اس موقع پر شرکائے تقریب نے ہزاروں پاؤنڈز کی ڈونیشن دی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ جموں کشمیر ڈیجیٹل سے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔